सईद गनी साहब, आप जो भी तक ज़ाहिर ये लग रहा है कि आप भी, सिंध हुकूमत भी बातचीत के लिए अपोजिशन से तैयार है, तो फिर ये तमाम जमातें एक एक करके इसके खिलाफ अदालत का रुख क्यों कर रही हैं? पहले पाक सरजमीन पार्टी गई, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी हाई कोर्ट पहुंच गई है, तो आप तो ये कह रहे हैं बात करने के लिए तैयार हैं, फिर ये तमाम जमातें अदालत क्यों जा रही हैं? कि अब ये अदालत के अंदर डिसाइड होगा या बाहर ही कोई वे आउट निकल सकता है? इस मामले को अदालत से बाहर तय करने को तरजीह देंगे आप? आपकी इस पर क्या राय है? मैं आपसे पहली बात ये समझनी चाहिए कि कानून बनाने का इख्तियार जो है ना वो असेंबलीज को है, अदालतों को भी नहीं है। अदालतें उस सूरत में कानून को ये कह सकती हैं कि ये गलत है कि अगर वो आइन से मुतसादिम हो। उनका मौक़िफ़ है कि है, हमारा मौक़िफ़ है कि नहीं है, फैसला अदालत कर लेगी। लेकिन अदालत फिर ये रेफर बैक करेगी असेंबली को ही। फैसला असेंबली ने करना है कि कानून क्या बनेगा, ये फैसला किसी और फोरम पे नहीं होना। तो ये तमाशा रचाना होता है पीटीआई को, उन्होंने किया है, वो करते रहे, हमें इससे कोई इशू नहीं है। अच्छा। हम अपने जो हमारी सोच है, जो हमारी पार्टी लीडरशिप की हिदायत हैं, उसकी रोशनी में लोकल गवर्नमेंट के जो मुंतखब नुमाइंदे हैं उनको मजीद एम्पावर करने के लिए हम काम कर रहे हैं। सईद गनी साहब, जब ये तरमीमी बिल आपने पास करवा लिया सिंध असम्बली से, और ज़ाहिर है वहाँ पर आपकी बड़ी वाज़ेह अक्सरियत भी है, फिर ये गैर कानूनी तामीरात को तहफ़्फ़ुज़ देने का ऑर्डिनेंस आप लोगों को लाने की क्यों ज़रूरत पड़ी है? अभी ये गवर्नर साहब के पास आप लोगों ने भेजा हुआ है, इसको भी आप बिल की सूरत में असम्बली से ही पास कराते, ये ऑर्डिनेंस क्यों लेकर आए आप? देखें, ऑर्डिनेंस उस वक्त आता है जब असेंबली का सेशन ना हो रहा हो। ये आइन के अंदर एक प्रोविजन है। वफाकी हुकूमत तो असेंबली का इजलास बुलाती है, फिर ख़त्म कर देती है ताकि वो ऑर्डिनेंस लेकर आए, बददियानती से लेकर आते हैं। ये जो इशू है इस वक्त जो तामीरात का, या जो गैर कानूनी तामीरात जिसको आप कह सकते हैं, या जो बिल्डिंग कंट्रोल के रूल्स की वायलेशन में इमारतें बन गई हैं उसको आप कह सकते हैं, या एमिनिटी प्लॉट्स के ऊपर कब्जे एमक्यूएम ने करवा के जो आबादियां करवा दी हैं उनको आप कह सकते हैं। तो ये इस वक्त कराची शहर का और सूबा सिंध का बहुत बड़ा इशू बना हुआ है। इससे हजारों नहीं लाखों ऐसे लोग जो सूबा सिंध में रहते हैं, उनके लिए ये खदशा सारा दिन 24 घंटे उनके सरों पर होता है कि पता नहीं किस वक्त उनकी छतें जो उनसे छीन ली जाएंगी। तो हमने अगर एक ऐसा कानून जो है ऑर्डिनेंस के जरिए लाने की कोशिश की है जिससे इस सूबे के परेशान लोगों की कुछ परेशानी कम हो सकती है। और ये कोई पहली बात नहीं जो हम कर रहे हैं, कोई अनोखी चीज़ नहीं है। पंजाब में इसी तरह की इलीगल जो सोसाइटीज़ हैं, इरेगुलर जो सोसाइटीज़ हैं, उनको रेगुलराइज करने के लिए ऑर्डिनेंस के जरिए कमीशन बनाया गया है, रिटायर्ड जज की सरबराही में बनाया गया है। वही चीज़ अगर हम सूबा सिंध में करना चाहते हैं तो इनको एतराज़ है, लेकिन पंजाब में एतराज़ नहीं है। अगर नस्ला टावर गिरता है, गुजर नाले पे लोग बेघर होते हैं या कहीं होते हैं, तो ये पीटीआई और एमक्यूएम ड्रामेबाजी करने के लिए वहाँ खड़े जाते जाकर। अच्छा। और उनको उकसाते हैं कि सिंध हुकूमत ऐसी, मुजाहरे करो, एहतजाज करो, सीमा हो जाओ, सब कुछ ड्रामे करते हैं। लेकिन वही सिंध हुकूमत अगर असेंबली के अंदर उनके मेंबर्स कोई रेजोल्यूशन लेकर आ जाए तो ये उसकी मुखालफत, एमक्यूएम ने भी मुखालफत की, पीटीआई ने भी मुखालफत की। अच्छा। अगर हम एक ऑर्डिनेंस जारी करके उन तमाम लोगों के मसाइल का कोई हल निकालना चाहते हैं, उनको रेगुलाइज करना चाहते हैं, तो उस ऑर्डिनेंस की भी मुखालफत कर रहे हैं। तो पहली बात तो ये है कि हम खुद नहीं फैसला करेंगे कि किसको रेगुलाइज होना चाहिए, होना चाहिए। हमें कमीशन हमने तजवीज़ किया है। सही। उस कमीशन की सरबराही सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के रिटायर्ड जज साहब करेंगे। अच्छा। उनके साथ कुछ मेंबर्स हैं, कुछ टेक्निकल लोग हैं, कुछ एक्सपर्ट्स हैं, कुछ हुकूमती नुमाइंदे हैं। वो बैठकर ये तय करेंगे कि जी हमें कौन सी रेगुलाइजेशन किस इमारत की, किस ज़मीन की करनी है, किसकी नहीं करनी है, और अगर करनी है तो किन शराइत पे करनी है। तो मैं समझता हूँ कि ये एक वाहिद तरीका है जिससे आप आगे बढ़ सकते हैं। देखिए, कराची शहर में या सूबा सिंध के और दीगर ज़िलों में इस किस्म की आबादियां बेपनाह हो गई हैं और लाखों लोग उसमें बस गए हैं, हज़ारों घर उसमें बन गए हैं। तो या तो हम ये तय करें कि हम टैंक लेकर आएंगे, बमबारी करेंगे, उन आबादियों को उठा के ख़त्म कर देंगे, मुस्मार कर देंगे। एक तो रास्ता ये है। दूसरा रास्ता ये है कि इनके लिए हम कोई रास्ता निकालें और आगे इस किस्म की चीज़ों को रोकने के कुछ इक़दाम करें। तो ये जो कमीशन है, ये पिछले होने वाले कामों को रेगुलाइज करने का तरीक़ाकार बताएगा, जिनको नहीं होना उनका तरीका बताएगा, और आगे इन कामों को कैसे रोका जा सकता है उसका तरीक़ाकार बताएगा। तो मैं समझता हूँ कि ये ऑर्डिनेंस सिर्फ पीपल्स पार्टी के वोटरों के लिए या पीपल्स पार्टी के हामियों के लिए नहीं है। ये उन लोगों के लिए भी है जिनको एमक्यूएम ने गैर कानूनी तौर पर एमिनिटी प्लॉट्स पे बिठा दिया है, ट्रीटमेंट प्लांट की जमीन पे बिठा दिया है, या और गलत तरीके से जमीन अलॉट करके उनको बिठा दिया है। तो अगर हम सारे लोगों की बात कर रहे हैं, कोई पार्टी एफिलिएशन इसमें आड़े नहीं आती, तो मैं समझता हूँ कि सूबा सिंध के लोगों की मुश्किलात को कम करने के लिए अगर तो ये अपोजिशन की जमातें नेक नियती से उनके साथ हैं तो फिर इसको हिमायत करनी चाहिए। अगर नहीं है, जो रवायती तौर पर वो करते हैं,
ڈرامے بازی کرنی ہے تو لیکن سعید غنی صاحب اگر اس کمیشن کے پاس کارروائی کا مینڈیٹ کتنا ہوگا؟ اگر کوئی بلڈر کسی غیر قانونی تعمیر میں ملوث نکلتا ہے یا ایس بی سی اے کے اعلیٰ افسران نکلتے ہیں تو پھر کیا یہ کمیشن براہ راست ان کے خلاف کارروائی کر سکے گا، یا پھر یہ پابند ہوگا کہ یہ اپنی سفارشات سندھ حکومت کو دے گا، چونکہ ظاہر ہے سندھ حکومت نے اس کو تشکیل دیا ہے، اور پھر ان سفارشات کو سامنے رکھتے ہوئے سندھ حکومت کارروائی کرے گی، اور پھر کس حد تک سندھ حکومت یہ سفارشات کو مانے گی؟ اس کا ایکچوئل مینڈیٹ کیا ہوگا؟ وہ کارروائی ہو سکتی ہے، دیکھیں وہ کارروائی تو کسی وقت بھی ہو سکتی ہے۔ جو میں نے اسمبلی میں بھی بات کی، میں بار بار کہتا ہوں کہ یہ جتنے غیر قانونی آبادیاں ہو گئی ہیں، قانون کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بلڈنگز بن گئی ہیں، اس میں کہیں نہ کہیں سرکاری اداروں کی سیاسی لوگوں کی اس میں ان کا کردار ہے۔ اب اگر ایک عمارت غلط بنی ہے، بنانے والا میں ہوں، بنوانے والے آپ ہیں، مجھے بھی کوئی نہیں پوچھ رہا، آپ کو بھی کوئی نہیں پوچھ رہا، لیکن اس عمارت میں جو 10-20 خاندان رہ رہے ہیں، ہم کہہ رہے ہیں تمہارے گھر ہم توڑیں گے، تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی منطق نہیں ہے۔ اگر آپ نے سزا دینی ہے تو مجھے دے دیں، آپ کو دے دیں جو بنیادی طور پر ذمہ دار ہیں، تو ان کو تو ان کی طرف تو یہ جان ہی رہے ہیں، اور باقی جو ہے لوگوں کے گھر ٹوٹ رہے ہیں، تو یہ طریقہ شاید مناسب نہیں ہے۔ ہم آئے کریں، لوگوں کو عبرت کا نشان بھی بنائیں، سزائیں بھی دیں، لیکن کم از کم ان غریبوں کو ضرور پروٹیکٹ کریں جن کا کوئی قصور نہیں ہے۔ اور ظاہر سعید غنی صاحب، جب یہ آرڈیننس لانے کی ضرورت ظاہر آپ کو اس لیے پڑی نسلہ ٹاور والے فیصلے کے بعد، اب نسلہ ٹاور خالی ہو چکا ہے، تمام الاٹیز وہاں سے جا چکے ہیں، عدالت کا بڑا واضح حکم ہے کہ ان کو کمپنسیشن اماؤنٹ بھی دینا ہے اور وہ بلڈر کی طرف سے دیا جانا ہے۔ اب اس میں سندھ حکومت کا کیا رول ہے کہ ان کو پیسے ملنے کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ کیا سندھ حکومت ان کو پیسے دلوائے گی؟ اگر سندھ حکومت نہیں دلوائے گی تو کون دلوائے گا؟ اور پھر ظاہر ہے یہ معاملہ اب کس طرف جائے گا؟ کیا یہ الاٹیز ویٹ ہی کرتے رہیں؟ دیکھیں، جو مجھے پتا ہے عدالتی فیصلے میں یہ کہا گیا کہ جو بلڈر ہے وہ ان کو کمپنسیٹ کرے اور اس پلاٹ کو وہ بیچے، جو پلاٹ بن جائے گا شاید ٹوٹنے کے بعد، اور باقی جو پیسے وہ خود ڈالے کرے۔ لیکن اس سے بھی میں سمجھتا ہوں کہ پراپر کمپنسیشن ان کی نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ ان تمام لوگوں نے جو اپنے فلیٹس بک کروائے تھے وہ کئی برس پہلے کروائے تھے، اور مثال کے طور پہ اگر کسی نے 1 کروڑ روپے کا فلیٹ بک کروایا تھا اور وہ 1 کروڑ بھی انہوں نے انسٹالمنٹس میں آہستہ آہستہ کئی برسوں میں دیا ہوگا، تو وہ گھر ان کا بن گیا۔ آج شاید اس اپارٹمنٹ کی قیمت 1 کروڑ نہیں ہوگی، 2.5 کروڑ ہوگی، 3 کروڑ ہوگی، 4 کروڑ ہوگی، مجھے نہیں پتا کیا قیمت ہے۔ آج اگر وہ فلیٹ ان سے چھین لیے گئے ہیں، ٹوٹ گئے ہیں، ختم ہو گئے ہیں، تو بلڈر تو ان کو اتنے ہی پیسے دے گا جتنے اس نے ان سے لیے ہیں۔ بالکل۔ تو آج اگر ان کو آپ اتنے پیسے دیں گے جو 4-5 سال 6 سال پہلے انہوں نے قسطوں میں تھوڑے تھوڑے کر کے جمع کر کے اپنا گھر بنایا تھا، تو اتنے پیسوں میں اس جیسا گھر ان کو دوبارہ نہیں ملے گا۔ تو یہ کہیں اور بیچارے کسی چھوٹے علاقے میں چھوٹا فلیٹ جا کے، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ کمپنسیشن کی بھی جو بات ہے وہ ممکن نہیں ہے کہ آپ اس طرح لوگوں کو بھیگر کر کے اور ان کو 100% کمپنسیٹ کر سکیں، یہ ممکن نہیں، ہو نہیں سکتا ہے۔ آپ پورے ملک کا خزانہ بھی اس کام پہ سعید غنی صاحب، اس وقت ظاہر ہے پورے ملک میں اور سندھ میں بھی ظاہر ہے کہ مہنگائی اس وقت اپنے عروج پر ہے، کئی چیزوں کی قیمتیں اپنی تاریخ کی بلند ترین سطح کو عبور کر چکی ہیں۔ اب وفاقی حکومت ہمیں پہلے سال یہ بتایا کرتی تھی کہ ماضی کی حکومتوں کی وجہ سے مہنگائی ہے، پھر دوسرے سال میں کرونا آ گیا، پھر اب پوری دنیا میں اس وقت مہنگائی کا زور بڑا اس وقت زوروں پر ہے، لیکن اب جو وفاقی حکومت ہے وہ یہ بتاتی ہے کہ سندھ حکومت کی وجہ سے، وزیر اعلیٰ سندھ کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے اس وقت پورے ملک میں مہنگائی ہے۔ تو یہ چلیں اگر ملک کی حد تک بھی چھوڑ دیں تو سندھ میں مہنگائی کی ذمہ دار تو آپ کی حکومت ہے نا؟ چلیں اگر میں فور دا سیک آف دا آرگومنٹ یہ مان بھی لوں میں کہ چلے سندھ حکومت کی وجہ سے سارا ہو رہا ہے، تب بھی تو یہ بہت بڑے نالائق ہے نا کہ پنجاب میں بھی سندھ حکومت کی وجہ سے جو مہنگائی ہو رہی ہے اس کو نہیں روک پا رہے ہیں، کے پی کے اندر بھی جو ہو رہی ہے اس کو نہیں روک پا رہے ہیں، بلوچستان میں جو ہو رہی ہے نہیں روک پا رہے ہیں، اسلام آباد میں جو ہو رہی ہے نہیں روک پا رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ڈفر ہے، بالکل نالائق ترین لوگ ہیں۔ لیکن آپ بھی سمجھدار آدمی ہیں، آپ کے دیکھنے والے بھی لوگ ہیں، وہ سمجھتے ہیں یہ ممکن نہیں ہے کہ ایک ایسا صوبہ جس میں اپوزیشن کی جماعت کی حکومت ہو اور وہ پورے ملک میں گندم کے بحران کے بھی ذمہ دار ہیں، وہ چینی کے بحران کے بھی ذمہ دار ہیں، وہ اگر کووڈ کا ایشو بن جائے تو اس کے بھی ذمہ دار ہیں، وہ اگر گیس کے بحران پیدا ہو جائے تو اس کے بھی ذمہ دار ہیں، وہ اگر پیٹرول کا بحران پیدا ہو جائے تو اس کے بھی ذمہ دار ہیں، وہ یوریا کا بحران جب آنے والا ہے اس کے پہلے سے ہم پہ انہوں نے انگلیاں اٹھانا شروع کر، ہم ذمہ دار ہیں۔ تو بھائی پھر آپ کس مرض کی دوائیں، آپ چھوڑ دیں حکومت۔ اگر ساری چیزیں سندھ حکومت نے ٹھیک کرنی ہے، سندھ حکومت نے مہنگائی ختم کرنی ہے، سندھ حکومت نے گندم کا بحران ختم کرنا ہے، چینی کا بحران ختم کرنا ہے، تو پھر آپ چھوڑ دیں نا حکومت، اب کسی کام کے نہیں ہے۔ لیکن میں آپ کی معلومات کے لیے بتا دوں کہ سندھ حکومت نے کبھی نہیں کہا کہ 66 لاکھ ٹن گندم کہاں چلی گئی، ہمیں نہیں پتا۔ اچھا، یہ وفاقی وزیر فخر امام صاحب نے اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا تھا
یہ وہ بتائیں نا, تحقیقات کریں کہ کہاں چلا گیا وہ 66 لاکھ ٹن گندم. کم نہیں ہوتی, اور پنجاب بالکل 70% سے زیادہ گندم پیدا کرتا ہے پاکستان کی. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.